नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। डियर स्टूडेंट्स, डियर सिस्टर्स, कैसी हैं आप लोग? आप देख रही हैं इशल कुरान इंस्टीट्यूट और मैं हूं आपकी टीचर समान अली। डियर सिस्टर्स, आपको सबको माह रमज़ान का दूसरा अशरा जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो। वीडियोस में गैप आने का जो रीज़न है वो ये रीज़न रहा कि मेरी वालदा यानी कि सास अम्मी जो सी हैं उनकी डेथ हो गई, जिनकी वजह से मैं काफ़ी थोड़ा सा बिज़ी रही और मैं आप जो है असबाक जो से हमारे थोड़े से बीच में ही रह गए। ज़कात के मसाइल हमारे चल रहे थे। बहरहाल अल्लाह ताला जो हैं आप सबसे जो है अपील है कि आप सब जो है मेरी जो है सास अम्मी के लिए बहुत ज़्यादा जो है दुआओं में अपना हिस्सा रखिएगा। और दूसरा अशरा जो है उसमें आपको जैसा कि सबको पता है कि पहला अशरा जो है वो मग़फ़रत का अशरा होता है और रहमत का अशरा होता है, और दूसरा अशरा जो है वो मग़फ़रत का अशरा है। तो मग़फ़रत का अशरा है तो इसलिए जो है वो मग़फ़रत से मुतल्लिक़ जो दुआएं हैं हमारी, उनमें से कोई भी दुआ जो है वो उसका विर्द जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कसरत के साथ जो है इस अशरे में यानी कि 10 दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए तो वो बेहतरीन है। तो जिनमें से सबसे पहले तो छोटी सी दुआ कौन सी है कि रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। ठीक है, ये छोटी सी दुआ है हमारी। तो अगर इस दुआ का विर्द कर लिया जाए, सुबह शाम जो है वो कम से कम 2 तस्बीहां या 3 तस्बीहां जो हैं वो पढ़ ली जाएं, या फिर चलते फिरते उठते बैठते जो है इसका विर्द रख लिया जाए तो बहुत ही जो है ये अजर अज़ीम का बायस है। क्योंकि दूसरा जो अशरा है वो मग़फ़रत का अशरा है, गुनाहों को जो है गुनाहों को बख्शवाने का अशरा है। जैसे कि उलमा इकराम जो है वो फरमाते हैं कि क्योंकि जैसा इंसानों में हम मुसलमानों में भी जो है वो 3 तरह के लोग होते हैं, तो इसी तरीके से इसी वजह से अल्लाह ताला ने जो है माह रमज़ान के 3 अशरे रखे कि 3 अशरों में इन 3 तरह के आदमी जो है वो अपनी अल्लाह ताला से बख्शिश करवा सकें। जैसा कि इंसानों में होते हैं कि कुछ लोग क्या होते हैं कि वो शुरू से ही जो है वो पाक दामनी वाली, तक़वा तहारत वाली, खौफ खुदा वाली ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। तो उनके लिए तो पहला अशरा ही जो सा है वो रहमत का अशरा होता है, और उसके बाद जो है अल्लाह ताला की उनके लिए बहुत रहमतों की बारिश जो है वो शुरू होती है। तो वो उनके लिए क्या होता है कि माह रमज़ान का पहला अशरा ही जो है वो रहमतें और बरकतें लेके आता है। तो क्योंकि पहले से ही उनका दिल साफ़ होता है, गुनाहों से पाक होता है, गुनाहों की ज़ुल्मत से दूर होता है, तो पहले से ही उन्होंने अपने नफ्स पे मेहनत की हुई होती है, अपनी जान पे मेहनत की हुई होती है, अपनी रूह को पाकीज़गी की तरफ जो है वो गामज़न किया हुआ होता है। तो दूसरा अशरा फिर इसी तरीके से मग़फ़रत का अशरा जैसे कि कहलाता है। तो इसी तरह कुछ लोग ऐसे भी होते हैं हमारी तरह के गुनाहगार, ख़ताकार, स्याहकार, कि कभी नेकियों की तरफ जो है हमारा जो है वो ध्यान जो है वो ज़्यादा हो जाता है, हम नेकी तक़वा तहारत वाली ज़िंदगी गुजारने की तरफ हमारी जो है तवज्जो वो ज़्यादा हो जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह तो कभी जो है हम गुनाहगार जो हैं वो कभी नफ्स के धोखे में आके, कभी शैतान के धोखे में आके, कभी इंसानों शैतान नमा दोस्त जो हैं होते हैं जो उनके जो है वो बहकावे में आके जो है हम गुनाहों की तरफ भी जो है वो गामज़न हो जाते हैं। तो इसलिए ऐसे लोगों के लिए दूसरा जो ये अशरा है वो मग़फ़रत का अशरा साबित होता है कि पहले अशरे में जो है वो अपने दिल पे, अपने नफ्स पे रोज़े रख के, तौबा इस्तिग़फ़ार करके, ज़िक्र अज़कार करके, सहरी और इफ़्तारी की बरकतें उठा के, तो वो दूसरे अशरे में क्या कर लेते हैं, अपने लिए जो है वो मग़फ़रत समेट लेते हैं। दूसरा अशरा पहले हिस्से में उनके गुनाहों की जो है वो बख्शिश वो अपनी करवा लेते हैं, यानी कि अपना दिल साफ़ कर लेते हैं। तो दूसरा अशरा फिर क्या होता है उनके लिए मग़फ़रत साबित होता है कि दूसरे अशरे में जो है उनके लिए अल्लाह ताला की तरफ से मग़फ़रत के फ़ैसले हो जाते हैं। आने वाले दिनों में भी फिर वो नेकी तक़वा तहारत की तरफ अगर ज़िंदगी गुज़ारना चाहें, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जैसी रूटीन हम फिर माह रमज़ान के मंथ में बना लेते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से जो है वही रूटीन जो है वो पूरा साल निभाने की तौफ़ीक मिल जाती है इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो
دوسرے شے کی دعا جو ہے وہ آپ سے گزارش ہے میری کہ بہت اچھے سے یاد کر لیں اور اس کو کثرت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پڑھیں کہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا پھر ایک جیسے اور دعا ہے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والاحیاء والاموات ویوم یقوم الحساب، کہ اللہ تو میری بھی جو ہے مغفرت فرما دے، میرے والدین کی بھی مغفرت فرما دے، میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں کی، تمام مومن بہن بھائیوں کی بھی مغفرت فرما دے، جو زندہ ہیں ان کی بھی مغفرت فرما دے، جو فوت ہو چکے ان کی بھی مغفرت فرما دے، کہ بے شک جو ہے آپ ہر شے پہ قادر اور مطلق ہیں۔ تو یہ دعا پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چھوٹی سی دعا ہے کہ اللہم مغفر امت محمد، امت کے لیے دعا، کہ جیسے کہ پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت محمدیہ کے لیے جو ہیں، اپنی امت کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ فکر مند رہا کرتے تھے، تو ہمارے دل میں بھی امت کا غم لازماً ہونا چاہیے، جب کہ جیسا کہ وہ علامہ اقبال صاحب کا شعر بھی ہے نا کہ درد دل کے لیے پیدا کیا انسان کو، کہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو درد دل کے لیے پیدا کیا ہے، تو امت کا درد ہر مسلمان کے دل میں لازماً ہونا چاہیے۔ تو اس لیے جو ہے یہ دعا بھی بہت جو ہے مجھے خود جو ہے یہ دعا مانگتی ہوں تو دل کو ایک روح کو سکون سا ملتا ہے۔ تو آپ بھی یہ دعا کر کے دیکھیں کہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین کے ساتھ ساتھ کہ اللہم مغفر امت محمد، اے اللہ امت محمدیہ کی بخشش فرما دے، اللہم مغفر امت محمد، اللہم ارحم امت محمد، کہ اے اللہ امت محمدیہ پہ اپنی رحمت نازل فرما، رحمت جو ہے رحم فرما امت محمدیہ پہ، اللہم مغفر امت محمد، اللہم ارحم امت محمد، اللہم منصر امت محمد، کہ اے میرے پاک پروردگار امت محمدیہ کی مدد فرما، تمام کے تمام دشمنوں سے، ہر طرح کے دشمن کے خلاف جو ہے وہ امت محمدیہ کی کیا فرما، مدد فرما۔ تو یہ ہماری دعائیں ہیں، اور اس مہینے میں جو ہے علماء کرام فرماتے ہیں کہ دو چیزوں کی ویسے بھی بہت زیادہ کثرت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ ایک کیا، کلمہ طیبہ کا زیادہ سے زیادہ ورد کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ ورد کرنا چاہیے، بے شک جو ہے وہ آدھا کلمہ پڑھیں یا پورا کلمہ پڑھیں، یا پھر ایسے کر لیں کہ 1000 دانے کی یا 100 دانے کی تسبیح لے لیں، تو پہلے دانے پہ آپ کیا کر لیں کہ پورا کلمہ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس کے بعد آپ جو ہے ہر دانے پہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اس طریقے سے کثرت کے ساتھ پڑھیں تاکہ جو ہے لا الہ الا اللہ کی ضربیں جو ہیں وہ ہمارے دل پہ لگیں، اور دل جو ہے وہ دل کے اندر جو ہے جو بت ہمارے جو ہے وہ نفس پرستی کے لگے ہوئے ہیں وہ ٹوٹ جائیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے ہمارا رجوع ہو جائے۔ اور یا 1000 دانے کی تسبیح لے لیں تو کم از کم 1000 دفعہ اللہ والے جو ہیں، اور بہت سے لوگ تو ایسے اللہ تعالیٰ نے نیک جو ہیں اس دنیا میں ہیں کہ جو ہے ہزاروں دفعہ جو ہے وہ دن میں کلمہ طیبہ کا ورد فرماتے ہیں۔ تو دوسری چیز کیا ہے کہ مغفرت کی دعا جو ہے وہ استغفار کی دعا ہے، استغفار بہت زیادہ جو ہے کثرت کے ساتھ اس منتھ میں ہر عشرے میں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کیا کریں، مغفرت کی دعا بھی کریں، زیادہ سے زیادہ کیا کریں، استغفار کریں۔ تو استغفار جو ہے اس کی کثرت کریں کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، اس چیز کی بھی کثرت کریں کہ ماہ رمضان میں اس کی کثرت بھی بہت زیادہ جو ہے وہ برکتیں لاتی ہے، اجر عظیم لاتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور دعا جو ہے وہ ہر ایک مسلمان کے لیے جو ہے وہ ایک اس کی ضرورت بھی ہے، اس کی خواہش بھی ہے، اس کی تمنا بھی ہے، تو وہ کیا ہے کہ جنت کی جو ہے خواہش اور جہنم سے آزادی، جہنم سے جو ہے وہ پناہ، تو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اور وہ کیسے کریں گے ہم کہ اللہم انی اسألک الجنۃ واعوذ بک من النار، اللہم انی اسألک الجنۃ واعوذ بک من النار، اللہم انی اسألک الجنۃ واعوذ بک من النار، اے میرے پاک پروردگار میں آپ سے جو ہے وہ جنت کا سوال کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اور میں جو ہے وہ جہنم سے پناہ مانگتی ہوں کہ اے میرے مالک
ہمیں جہنم سے جو ہے وہ نجات عطا فرما، جہنم سے جو ہے وہ پناہ عطا فرما۔ تو یہ ہیں وہ دعائیں تو آج جو میں نے آپ سے شیئر کی، تو انشاءاللہ العزیز ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور اجازت چاہنے سے پہلے جو ہے وہ میں آپ سے جو ہے گزارش کروں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا جو ہے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جو ہے وہ سبسکرائب کر لیجئے، اور جو ہے وہ اپنا لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ باکس میں لازماً جو ہے وہ اپنی رائے جو ہے وہ مجھے فراہم کریں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اور اس وقت کے لیے چاہوں گی اجازت، اور انشاءاللہ دعاؤں میں اپنا یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔